बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। टीवी टुडे के साथ मैं हूं समरीन तुफैल और मैं हूं अहमद अलीम हैदर। हेडलाइंस आप जान चुके। बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं कि एसओपीज की धज्जियां बिखेर देने पर पाकिस्तान में कोरोना ने पंजे गाड़ दिए हैं। वायरस 24 घंटों में 110 इंसानी जिंदगियां निगल गया। अमवात 15,982 हो गईं। मजीद 5,364 अफराद में वायरस की तशखीस हुई। 7,45,182 अफराद कोरोना में मुब्तला हो चुके हैं। 6,51,000 सेहतयाब, जबकि 78,425 मरीज ताहाल जेर इलाज हैं। कोरोना से मजीद 110 अफराद इंतकाल कर गए। पंजाब में 7,251, सिंध में 4,541, खैबर पख्तूनख्वा में 2,796, बलोचिस्तान में 222, गिलगित बल्तिस्तान में 109, आज़ाद कश्मीर में 423 और इस्लामाबाद में 626 अमवात हो चुकी। 24 घंटों में 5,364 अफराद कोरोना में मुब्तला हो चुके। पंजाब में 2,61,143, सिंध में 2,71,000, खैबर पख्तूनख्वा में 1,03,419, बलोचिस्तान में 20,662, गिलगित बल्तिस्तान में 5,163, आज़ाद कश्मीर में 15,147 और इस्लामाबाद में 68,665 अफराद कोरोना का शिकार हुए। बात करें दुनिया भर में पेंडेमिक वायरस के हवाले से, दुनिया भर में कोरोना से हलाकतों की तादाद 30 लाख हो गई। मरीजों की तादाद 13,97,00,000 हो गई। 11,88,00,000 मरीज सेहतयाब हो चुके। मूजी कोरोना वायरस के वार जारी। अमेरिका में 5,79,000, ब्राज़ील में 3,66,000, भारत में 1,74,336, मैक्सिको में 2,11,213, रूस में 1,04,400, फ्रांस में 1,00,000, बरतानिया में 1,27,200 और सऊदी अरब में 6,791 अमवात हो चुकी हैं। बुलेटिन में आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि अमेरिकी सदर जो बाइडन की रूस को मजीद पाबंदियां लगाने की धमकी। कहते हैं रूस हमारे जमहूरी निज़ाम में मुदाखलत से बाज रहे, छेड़छाड़ बरकरार रखी तो मजीद पाबंदियां लगा देंगे। अमेरिका पहले ही रूस की 38 कंपनियों पर पाबंदियां आयद कर चुका है। जी हां, अहम खबर है जिसके बारे में आपको अपडेट कर रहे हैं। अमेरिकी सदर जो बाइडन की रूस को मजीद पाबंदियां लगाने की धमकी। कहते हैं रूस हमारे जमहूरी निज़ाम में मुदाखलत से बाज रहे, छेड़छाड़ बरकरार रखी तो मजीद पाबंदियां लगा देंगे। अमेरिका पहले ही रूस की 38 कंपनियों पर पाबंदियां आयद कर चुका है। खबर शामिल करें और आपको आगाह करें। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान आज कराची और सक्खर जाएंगे। कामयाब जवान प्रोग्राम की तकरीब में शरीक होंगे। नौजवानों में चेक भी तकसीम करेंगे। तरबियत मुकम्मल करने वाले नौजवानों में सर्टिफिकेट भी तकसीम किए जाएंगे। जी हां, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान आज कराची और सक्खर जाएंगे। कामयाब जवान प्रोग्राम की तकरीब में शरीक होंगे। नौजवानों में चेक भी तकसीम करेंगे। तरबियत मुकम्मल करने वाले नौजवानों में सर्टिफिकेट भी तकसीम किए जाएंगे। बुलेटिन में आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि वजीर आजम इमरान खान और तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान में टेलीफोनिक राब्ता। इंटर अफगान मुज़ाकरात पर गुफ्तगू की गई। वजीर आजम इमरान खान का अफगानिस्तान में अमन के लिए कोशिशें जारी रखने का आज़्म। पाक तुर्क क़यादत का दो तरफ़ा ताल्लुकात को स्ट्रेटेजिक मुआशी शिराकत तब्दील करने के लिए आला सतह के तबादले बढ़ाने पर इत्तफाक हुआ। अहम खबर है, आपको बता रहे हैं कि वज़ीर आज़म इमरान खान और तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान में टेलीफोनिक राब्ता हुआ है। इंटर अफगान मुज़ाकरात पर गुफ्तगू। वज़ीर आज़म इमरान खान का अफगानिस्तान में अमन के लिए कोशिशें जारी रखने का आज़्म। पाक तुर्क क़यादत का दो तरफ़ा ताल्लुकात को स्ट्रेटेजिक मुआशी शिराकत में तब्दील करने के लिए आला सतह के तबादले बढ़ाने पर इत्तफाक हुआ। नाजरीन, महंगाई के मारे आवाम के लिए रमज़ान का बड़ा तोहफा। हुकूमत ने पेट्रोलियम कीमतों में कमी कर दी। पेट्रोल ₹1.89 फ़ी लीटर सस्ता, नई कीमत ₹108.56 फ़ी लीटर मुकर्रर। लाइट डीजल ₹2.21 फ़ी लीटर सस्ता, नई कीमत ₹77.65 मुकर्रर। वज़ीर ख़जाना हमाद हसन ने ट्वीट करके खुशखबरी सुना दी। जी हां, आवाम के लिए रमज़ान का बड़ा तोहफा।
ब्रेकिंग आवाम के लिए महंगाई के मारे आवाम के लिए रमज़ान का बड़ा तोहफा। हुकूमत ने पेट्रोलियम कीमतों में कमी कर दी। पेट्रोल ₹1.89 फी लीटर सस्ता, नई कीमत ₹108.56 फी लीटर मुकर्रर। लाइट डीजल ₹2.21 फी लीटर सस्ता, नई कीमत ₹77.65 मुकर्रर। वजीर खजाना हमाद हसन ने ट्वीट करके खुशखबरी सुना दी। नाजरीन, अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ के मचल के आज एहतसाब अदालत लाहौर में जमा करवाए जाने का इम्कान। मचलकों की तस्दीक के बाद शहबाज शरीफ की रिहाई की रूपकार जारी होगी। शहबाज शरीफ को असासा जात केस में सितंबर 2020 में गिरफ्तार किया गया था। शहबाज शरीफ और अहल खाना पर 7 अरब रुपए की करप्शन का इल्ज़ाम है। आपको बता रहे हैं कि शहबाज शरीफ के मचल के आज एहतसाब अदालत लाहौर में जमा करवाए जाने का इम्कान। मचलकों की तस्दीक के बाद शहबाज शरीफ की रिहाई की रोपकार जारी होगी। शहबाज शरीफ को असासा जात केस में सितंबर 2020 में गिरफ्तार किया गया था। शहबाज शरीफ और अहल खाना पर 7 अरब रुपए की करप्शन का इल्ज़ाम है। दूसरी जानिब जाती उम्रा के करीब कंटेनर्स पहुंचने पर लीगी रहनुमा परेशान। कारकुनों ने ट्रक वापस भिजवा दिए। हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी भी की। पुलिस के मुताबिक कंटेनर्स का जाती उम्रा से कोई ताल्लुक नहीं। अस्मा बुखारी और अता तारर भी कारकुनों समेत जाती उम्रा पहुंचे और एहतजाज में हिस्सा लिया। जी हां, लीगी कारकुनों ने ट्रक वापस भिजवा दिए। जाती उम्रा के करीब कंटेनर्स पहुंचने पर लीगी रहनुमा परेशान। कारकुनों ने ट्रक वापस भिजवा दिए। हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी की। पुलिस के मुताबिक कंटेनर्स का जाती उम्रा से कोई ताल्लुक नहीं। अस्मा बुखारी और अता तारर भी कारकुनों समेत जाती उम्रा पहुंचे और एहतजाज में हिस्सा लिया। आम खबर है, आपको अपडेट कर रहे हैं। जाती उम्रा के करीब कंटेनर्स पहुंचने पर लीगी रहनुमा परेशान। कारकुनों ने ट्रक वापस भिजवा दिए। हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी की। पुलिस के मुताबिक कंटेनर्स का जाती उम्रा से कोई ताल्लुक नहीं। अस्मा बुखारी और अता तारर भी कारकुनों समेत जाती उम्रा पहुंचे और एहतजाज में हिस्सा लिया। आम खबर है, आपको अपडेट कर रहे हैं। जाती उम्रा के करीब कंटेनर्स पहुंचने पर लीगी रहनुमा परेशान। कारकुनों ने ट्रक वापस भिजवा दिए। हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी की। पुलिस के मुताबिक कंटेनर्स का जाती उम्रा से कोई ताल्लुक नहीं। अस्मा बुखारी और अता तारर भी कारकुनों समेत जाती उम्रा पहुंचे और एहतजाज में हिस्सा लिया। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट 1997 के तहत तहरीक लब्बैक पाकिस्तान कलअदम करार। विफाकी काबीना की मंजूरी के बाद वजारत दाखिला ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। कहा गया, कलअदम TLP आम शहरियों और कानून नाफिज करने वाले इदारों को नुकसान पहुंचा रही थी। TLP शहरियों में खौफ व हिरास फैलाने का बाइस भी बन रही थी। आपको बता रहे हैं कि इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट 1997 के तहत तहरीक लब्बैक पाकिस्तान कलअदम करार। विफाकी काबीना की मंजूरी के बाद वजारत दाखिला ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। कहा गया कि कलअदम TLP आम शहरियों और कानून नाफिज करने वाले इदारों को नुकसान पहुंचा रही थी। TLP शहरियों में खौफ व हिरास फैलाने का बाइस बन रही थी। आपको मजीद बताएं, TLP पर पाबंदी का डिक्लेरेशन सुप्रीम कोर्ट में पेश किया जाएगा। अदालती फैसले के बाद सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर इलेक्शन कमीशन तरीके लब्बैक पाकिस्तान को डिनोटिफाई करेगा। TLP के अरकान असम्बली को नाअहल भी करार दिया जाएगा। जी हां, TLP पर पाबंदी का डिक्लेरेशन सुप्रीम कोर्ट में पेश किया जाएगा। अदालती फैसले के बाद सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर इलेक्शन कमीशन तहरीके लब्बैक पाकिस्तान को डिनोटिफाई करेगा। TLP के अरकान असम्बली को नाअहल करार दिया जाएगा। दूसरी जानिब कलअदम तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के हाफिज मोहम्मद साद रिजवी ने कहा कि तमाम कारकुन पुरअमन तौर पर अपने अपने घरों को वापस चले जाएं और कानून नाफिज करने वाले इदारों से मुकम्मल ताउन करें। वज़ीर आज़म इमरान खान के मुआवने खसूसी डॉक्टर शहबाज गिल की तरफ से ट्विटर पर एक ख़त शेयर किया गया, जिसमें हाफिज मोहम्मद साद ने शूरा मेंबरान के नाम पैगाम लिखते हुए कहा कि मैं तमाम शूरा मेंबरान और कारकुनान तहरीक लब्बैक या रसूलुल्लाह से मुखातिब हूँ और ये अपील करता हूँ कि मुल्की मफाद और अवामुन नास की खातिर कोई गैर कानूनी कदम ना उठाया जाए।
مطالبات کرنا ہر کسی کا حق ہے، مسلح جتھوں کو ملک میں امن خراب کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ وزیر اعظم عمران خان کی اعلیٰ سطح اجلاس میں گفتگو، کہا پرتشدد احتجاج کر کے ریاست کو دباؤ میں نہیں لایا جا سکتا۔ وزیر اعظم کی پولیس اور سیکیورٹی اداروں کی قربانیوں کی بھی تعریف۔ جی ہاں، وزیر اعظم عمران خان نے پولیس اور سیکیورٹی کو بھی تعریف کی۔ مطالبات کرنا ہر کسی کا حق ہے، مسلح جتھوں کو ملک میں امن خراب کرنے کی اجازت نہیں دی گئی۔ وزیر اعظم عمران خان کی اعلیٰ سطح اجلاس میں گفتگو، کہا پرتشدد احتجاج کر کے ریاست کو دباؤ میں نہیں لایا جا سکتا۔ وزیر اعظم کی پولیس اور سیکیورٹی اداروں کی قربانیوں کی تعریف کی۔ ہم چاہتے تھے مسائل بات چیت سے حل ہوں، لیکن تحریک لبیک کے ارادے بہت خطرناک تھے۔ وزیر داخلہ شیخ رشید نے پریس کانفرنس میں کہا، ملک میں امن و امان برقرار رکھنے کے لیے ٹی ایل پی پر پابندی لگائی، قومی اسمبلی میں اب کوئی قرارداد نہیں آئے گی۔ فرانس کے تمام شہری یہاں پر محفوظ ہیں۔ آگاہی کے لیے، بریفنگ کے لیے بلایا اور حالات پر تفصیلی انہوں نے ہدایات بھی دی، اور خاص طور پر انہوں نے بھی کہا، لیکن میں اور نور اللہ قادری خود بھی پاکستان پنجاب پولیس، پاکستان پولیس رینجرز کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں کہ جنہوں نے جانیں دے کر پاکستان کا امن و امان بحال رکھا، ایمبولنسز کو رواں رکھا، ہسپتالوں میں کووڈ-19 کی آکسیجنز کو بحال رکھا، اور اس وقت سوائے لاہور کے ایک یتیم خانہ چوک کے سارا پاکستان کی ٹریفک جو ہے، جس کا سارا کریڈٹ پولیس اور رینجرز کو جاتا ہے، وہ اس وقت کھلی ہے۔ مینلی بات، میں شارٹ بات جو ہے کہ جو پروکرپشن ہے، اس کے تحت سگنیچر جو ہے منسٹرز کے ہو گئے ہیں۔ ابھی لا منسٹر اور ہمارے سیکٹری بیٹھے ہوئے ہیں تاکہ نوٹیفیکیشن جاری ہو جائے ٹی ایل پی پر جو پر پابندی لگانے کا۔ لیکن اس کے بعد ہم کل آرٹیکل 172 آف دی کانسٹیٹیوشن کے ساتھ ریڈ ود 112 آف دی الیکشن ایکٹ 217 اور وی آر پرسوئنگ persons under section 11EE of the ATA 1997۔ اب ہم ڈیزولوشن کی طرف بھی جا رہے ہیں۔ ایک کام ہم نے کر دیا ہے پروکرپشن کا، آج نوٹیفیکیشن ابھی جاری ہو جائے گا، اور پھر کل ہم اس ٹی ایل پی کو ڈیزولوشن کے لیے سپریم کورٹ میں ریفرنس داخل کرنے کے لیے کیبنٹ کو دوبارہ بھیجیں گے۔ دوسری جانب وزیر مذہبی امور نور الحق قادری کہتے ہیں کہ کسی کے ساتھ نرمی نہیں ہو رہی، 2 سال بھرپور کوششیں کی کہ مذاکرات کے ذریعے انہیں سمجھایا جائے، ہم ان سے بات کر رہے تھے، وہ اپنا مسودہ تیار کر رہے تھے، مذاکرات کے دوران پتہ چلا کہ وہ 20 اپریل کو مارچ کرنے جا رہے تھے۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ 20 اپریل کو مارچ کرنے جا رہی تھی ٹی ایل پی، اہم خبر ہے، آپ کو بتا رہے ہیں کہ وزیر مذہبی امور نور الحق قادری کہتے ہیں کسی کے ساتھ نرمی نہیں ہو رہی، 2 سال بھرپور کوششیں کی کہ مذاکرات کے ذریعے انہیں سمجھایا جائے، ہم ان سے بات کر رہے تھے، وہ اپنا مسودہ تیار کر رہے تھے، مذاکرات کے دوران پتہ چلا کہ وہ 20 اپریل کو مارچ کرنے جا رہے تھے۔ ناظرین، دوسری جانب فرانسیسی سفارت خانے کی اپنی شہریوں کو پاکستان چھوڑنے کی ہدایات۔ فرانسیسی سفارت خانے کے مطابق شہریوں کو موجودہ حالات میں حفاظتی اقدامات کے پیش نظر پاکستان چھوڑنے کی ہدایت کی گئی۔ سفارت خانہ بند نہیں کیا جا رہا، محدود اسٹاف کے ساتھ سفارت خانہ کھلا رہے گا۔
فرانسیسی سفارت خانے نے تمام فرینچ کمپنیوں کے اسٹاف کو بھی پاکستان چھوڑنے کی ہدایت کر دی۔ پاکستان میں فرانسیسی مفادات اور کمپنیوں کی ساکھ کو شدید نقصانات پہنچنے کا اندیشہ ہے۔ دوسری جانب پی ٹی آئی کے سینئر رہنما اور وزراء عمران خان اور جہانگیر ترین میں صلح کے لیے کوشاں۔ ذرائع کے مطابق وزیراعظم نے بھی گرین سگنل دے دیا۔ پہلے مرحلے میں وزیراعظم کی ترین کیمپ کے ارکان سے ملاقات ہوگی۔ دوسری جانب ایم این اے سید فیاض الحسن شاہ اور ایم پی اے قاسم لنگاہ کی جہانگیر ترین سے ملاقات ہوئی۔ جہانگیر ترین کے خلاف جاری کردار کشی مہم کا فوری نوٹس لیں، فیاض الحسن شاہ کی وزیر اعظم عمران خان سے اپیل۔ پاک فوج کے سربراہ جنرل قمر جاوید باجوہ نے امریکی صدر جوزف بائیڈن کی جانب سے افغانستان سے فوجیوں کے انخلاء کے اعلان کو سراہا ہے۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کے مطابق پاکستان میں تعینات امریکی ناظم الامور انجیلا گیلر نے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے اہم ملاقات کی، جس میں باہمی دلچسپی کے امور اور علاقائی سیکیورٹی کی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ آئی ایس پی آر کے مطابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے افغانستان سے ستمبر 21 تک امریکی افواج کے انخلاء سے متعلق صدر جو بائیڈن کے اعلان کو سراہا۔ آرمی چیف کا کہنا تھا کہ خوشحال، مستحکم اور پرامن افغان ہی پاکستان اور خطے کے بہترین مفاد میں ہے۔ امید ہے مستقبل میں پاکستان اور امریکہ کے درمیان باہمی تعاون کو فروغ ملے گا۔ امریکی ناظم الامور نے خطے میں امن کے لیے پاکستان کے مخلصانہ کوششوں کو سراہا، جبکہ افغانستان امن عمل میں بھی پاکستان کے کردار کی تعریف کی۔ ان کا کہنا تھا کہ افغانستان میں امن کے مشترکہ مقصد کے لیے امریکہ بھرپور تعاون جاری رکھے گا۔ وزیراعلیٰ پنجاب عثمان گزار کہتے ہیں تحریک انصاف کی حکومت سرکاری امور پر شفافیت پر یقین رکھتی ہے، کرپشن، بے ضابطگی اور غفلت کسی صورت برداشت نہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان گزار سے صوبائی محتسب میجر ریٹائرڈ اعظم سلیمان نے ملاقات کی۔ وزیر اعلیٰ عثمان گزار نے کہا کہ احتساب اور نگرانی کا عمل مزید مؤثر اور بہتر بنایا جائے۔ سرکاری امور میں شفافیت سے ہی مساوات ممکن ہے۔ سرکاری افسران اور ملازمین عوام کے مسائل میرٹ پر حل کریں۔ عوامی شکایات کے ازالے کے لیے محتسب آفس کے کردار بہت اہمیت کے حامل ہیں۔ ناظرین، معاون خصوصی اطلاعات پنجاب فردوسہ شکاوان کہتی ہیں کہ شہباز شریف کی ضمانت میرٹ پر نہیں ہوئی۔ ضمانت اس لیے ہوئی کہ کیس سننے والے جج صاحبان کو 1 ماہ پہلے اسلام آباد پوسٹ کر دیا گیا۔ لاہور میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے فردوسہ شکاوان کا کہنا تھا کسی کیس کی ضمانت عدالت سے بری ہونے کے مترادف نہیں۔ ضمانت میں یہ نہیں لکھا کہ انہوں نے چوری ڈکیتی نہیں کی، پہلے خاموشی، پھر پی ڈی ایم سے علیحدگی اور اب ضمانت۔ میم اور شین لیگ خود ہی جواب دیں کہ اس کے پیچھے کیا کہانی ہے۔ فردوسہ شکاوان نے کہا ہمارا مقابلہ مہنگائی لیگ کے خلاف ہے۔ عثمان گزار مہنگائی کے خلاف ٹف میچ کھیل رہے ہیں۔ خبر شامل کریں دوسری جانب مسلم لیگ نون کی رہنما عظمہ بخاری کہتی ہیں حکومتی کشتی طوفانی لہروں میں ہچکولے کھا رہی ہے۔ فردوسہ شکاوان کو پی ڈی ایم کی فکر پڑی ہے، کچھ عام آدمی کا بھی سوچ لو۔ عظمہ بخاری نے اپنے ایک بیان میں معاون خصوصی کو 2 ٹوک الفاظ میں کہا کہ پی ڈی ایم کہیں جا رہی ہے نہ راجکماری، لیکن عوام آپ کی نالائکیوں کی بھیڑ چڑھ رہی ہے۔ مریم نواز قوم کو نالائکوں کے ٹولے سے نجات دلا کر ہی کہیں جائیں گی۔ عظمہ بخاری نے کہا کٹھ پتلی حکومت سے پہلے مریم نواز برداشت نہیں ہو رہی تھی، اب حمزہ شہباز کے بعد میاں شہباز شریف بھی باہر آ گئے ہیں۔ سلطنت عمرانیہ کے احتساب کی ہنڈیا بیچ چوراہے میں پھوٹ گئی ہے۔ مزید خبریں بھی بلیٹن کا حصہ بنائیں گے، لیکن یہاں پہ وقت ہوا ایک شارٹ بریک کا۔ ہمارے ساتھ رہیے۔ توشہ خانہ ریفرنس میں آصف زرداری، یوسف رضا گیلانی اور عبدالغنی مجید کی حاضری سے استثناء کی درخواستیں منظور کر لی گئی ہیں۔
علی نے آصف زرداری اور یوسف رضا گیلانی کے خلاف توشہ خانہ ریفرنس کی سماعت کی۔ یوسف رضا گیلانی کے وکیل نے عدالت کے روبرو موقف اختیار کیا کہ ہائی کورٹ نے معمول کے کیسز کا التوا 16 مئی تک بڑھا دیا ہے۔ جج اصغر علی نے ریمارکس دیے کہ ہمیں حکم ہے کہ کام آدھا کر دیں، اگر 6 کیسز سنتے ہیں تو 3 کر دیں۔ یوسف رضا گیلانی کے وکیل نے جرہ آئندہ سماعت پر مکمل کرنے کی درخواست کی، جس پر عدالت نے ریفرنس پر سماعت 22 اپریل تک ملتوی کر دی۔ دوسری جانب سپریم کورٹ کے جج جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اپنے نظر ثانی کیس کی سماعت میں دلائل دیتے ہوئے کہا کہ مجھے بطور جج سپریم کورٹ عہدے سے ہٹانا چاہتے ہیں اور مجھے ہٹانے کی خواہش کی وجہ سے یہ ہے کہ میں نے فیض آباد دھرنا کیس کا فیصلہ دیا، لیکن میں خون کے آخری قطرے تک لڑوں گا، ہمت نہیں ہاروں گا۔ سپریم کورٹ میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نظر ثانی کیس کی سماعت ہوئی، جس میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے دلائل دیتے ہوئے کہا کہ فروغ نسیم نے مجھ پر اور میری اہلیہ پر سنگین الزامات لگائے۔ میرے خلاف ریفرنس کالعدم قرار دینے کا فیصلہ آئین اور قانون پر مبنی تھا۔ میری اہلیہ کیس میں فریق نہیں تھی، پھر بھی ان کے خلاف فیصلہ دیا گیا۔ فروغ نسیم کے لیے عدالت کا احترام نہیں، وزارت ضروری ہے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے استدعا کی کہ کیس کی سماعت صبح کے اوقات میں مقرر کی جائے کیونکہ سماعت جلد مکمل ہونا ضروری ہے۔ جسٹس منظور ملک کے ریٹائرڈ ہونے میں کم وقت ہے۔ اس پر جسٹس عمر عطا بندیال نے کہا کہ آپ کو اب یاد آ رہا ہے کہ وقت کم ہے، آپ براہ راست کوریج کی درخواست میں مارچ کا مہینہ ضائع کر چکے۔ اس پر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ لائیو کوریج کی درخواست میرے اس امیج کے باعث اہم تھی جو انہوں نے پبلک میں بنایا۔ جسٹس عمر عطا بندیال نے کہا کہ امیج بنانے والی اللہ کی ذات ہے، آپ اس پر بھروسہ رکھتے ہیں تو فکر کیوں؟ اس پر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ فکر سپریم کورٹ کی ہے، میری کیا حیثیت ہے؟ بعد ازاں عدالت نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کیس کی سماعت پیر تک ملتوی کر۔ دوسری جانب وزیر اطلاعات سندھ ناصر حسین شاہ کہتے ہیں کہ عوام کی بہتری کے لیے مکمل طور پر وفاق سے تعاون کرنے کو تیار ہیں، ترقی کے ہر پروگرام میں حکومت کے ساتھ ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی سینسز کی بات پہ جس طرح ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی سندھ کے ساتھ، اور جس میں اس وقت تمام جتنی پولیٹیکل پارٹیز تھیں انہوں نے یک زباں ہو کر اس بات کی تھی، لیکن آج ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی واحد تنہا اس معاملے پہ لڑ رہی ہے۔ ہمارا چیئرمین ہو تو سی سی کا فیصلہ بھی یہ آتا ہے، میرا چیف منسٹر ہو تو وہ بھی اسی پہ بات کرتا ہے، سی سی آئی میں بھی بات اٹھاتے ہیں، وہاں پہ اپنا اختلافی نوٹ بھی لگاتے ہیں، لیکن اس کے علاوہ جو بہت باتیں کرتے تھے، جو بڑے دعوے دار تھے، جو وہ سب نے اپنی کنسنٹ دے دی ہے۔ آج کوئی بات نہیں کرتا۔ میں وضاحت کر دوں کہ ایم کیو ایم جو بہت زیادہ اس پر ریزرویشنز رکھی تھی، لیکن انہوں نے اس بات پہ کوئی بات نہیں کی۔ جب وہ کیبنٹ کمیٹی میں اپروو ہوا، پھر کیبنٹ میں گیا تو سب نے اس پر ہاں کی، کوئی اس طرح کا سخت رد عمل نہیں آیا۔ پی ٹی آئی کو مثال سب سے بڑا جو اعتراض ہے وہ یہی ہے کہ کراچی کی آبادی کو سب سے کم دکھایا گیا ہے، تو جو پی ٹی آئی جس کو سب سے زیادہ مینڈیٹ ملا کراچی میں وہ خاموش ہے، بلکہ بلیٹن میں آگے بڑھتے ہوئے خبر شامل کریں۔ متحدہ عرب امارات نے پاکستان اور بھارت کے درمیان کشیدگی کے خاتمے کے لیے ثالثی کے کردار کی تصدیق کر دی۔ واشنگٹن میں یو اے ای کے سفیر یوسف العتیبہ نے ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ متحدہ عرب امارات نے پاکستان اور بھارت کے درمیان کشمیر کے تنازع پر کشیدگی کم کروانے اور سیز فائر کروانے میں اہم کردار ادا کیا۔ توقع ہے کہ ان کوششوں کے نتیجے میں دونوں ممالک کے تعلقات بحال ہو جائیں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ پاکستان اور بھارت شاید اچھے دوست تو نہ بن سکیں، لیکن ہم چاہتے ہیں کہ دونوں ممالک کے تعلقات اس نہج پر پہنچ جائیں کہ دونوں آپس میں بات چیت تو کریں۔ دوسری جانب گورنر پنجاب چودھری محمد سرور کی زیر صدارت اجلاس میں اوورسیز پاکستانیوں کے لیے بڑا تحفہ آ گیا۔ اوورسیز پاکستانیوں کے کیسز کے لیے پنجاب میں اسپیشل کورٹس کے قیام کا فیصلہ کیا گیا۔ گورنر پنجاب کی زیر صدارت اجلاس میں ایڈیشنل چیف سیکرٹری ارم بخاری کی بھی شرکت ہوئی۔ وائس چیئرمین اوورسیز کمیشن پنجاب وسیم اختر رامے اور سیکرٹری قانون بہادر علی خان سمیت دیگر بھی شریک ہوئے۔
वसीम रामे ने ओवरसीज पाकिस्तानियों को दरपेश मसाइल और इनके हल के इकदामात पर ब्रीफिंग दी। ओवरसीज पाकिस्तानी को वीडियो लिंक के जरिए बयान रिकॉर्ड करवाने की इजाज़त पर भी गौर किया जा रहा है। चौधरी मोहम्मद सरवर ने कहा, ओवरसीज पाकिस्तानियों के केसेस के फैसलों के लिए वक्त की हद भी मुकर्रर की जाएगी। ओवरसीज पाकिस्तानी कौम का सरमाया हैं, इनके मसाइल को तरजीही बुनियादों पर हल करेंगे। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने ओवरसीज पाकिस्तानियों को इंसाफ की फराहमी में अहम किरदार है। पाकिस्तान की माशी मजबूती में ओवरसीज पाकिस्तानियों का किरदार काबिल तहसीन है। ओवरसीज पाकिस्तानियों के साथ जुल्म और नाइंसाफी को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। स्टेज ड्रामों और फिल्मों में अदाकारी से लाखों चेहरों पर खुशियां बिखेरने वाले मशहूर अदाकार बबू बराल को मदाहों से बिछड़े 10 साल हो गए। थिएटर की दुनिया में आज भी वो अपनी लाजवाल अदाकारी से शायकीन की दिलों में जिंदा हैं। देखते हैं शजरुद्दीन की ये रिपोर्ट। हर वेले सुता रहिंदा, दिने भी खाओ पैंदा, राती भी खाओ पैंदा। मैं देखो किहो जिहा मालक रख लिया। मैनू हरकत करनी नहीं चाहिए, उतो मैनू कहंदा तू हर गल भुल जाना। मुस्कुराता चेहरा, मुनफरद अंदाज़े तखातुब, मजाज से भरपूर जुमले और मजाया गानों का तड़का, ये पहचान है लेजेंड फनकार बबू बराल की। कैसी गल है, मैं तेनू फड़ना आया हां, तू मन्नू फड़ी फिरना। आज मुक गई मैं क्या यार, ए बस कोई ज्यादा स्पीड च नहीं जान रही। ओ ਅਸੀਂ बस च बैठे हैं। बब्बू बराल का असल नाम अयूब अख्तर था। फनी कैरियर का आगाज गुजरांवाला से किया। 3 दहाइयों पर मुहित फनी सफर में शानदार अदाकारी से लोगों के दिलों में घर किया। मैं तेरी मोटी तो कमीज फाड़ दिया, तो कहेंगी लाला, मैं कहूंगा हाला ला ला ला। स्टेज ड्रामा शर्तिया मिठे ने बबू बराल को शोहरत की बुलंदियों तक पहुंचाया और इसके साथ साथ स्टेज ड्रामों में अपनी लाजवाल अदाकारी के जोहर दिखाए। गुर्दों के आर्जे में मुब्तला रहने के बाद फने मजाक का ये चमकता दमकता सितारा तवील अलालत के बाद 16 अप्रैल 2011 को अपने खालिक हकीकी से जा मिला। शजरुद्दीन, टीवी टुडे, लाहौर। हर वेले और सुता अब रहिंदा, टुडेज दिने भी इंटरनेशनल।